نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. صدق الله العلي العظيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. اور قتال کرو اللہ کے راستے میں ان لوگوں سے جو تم سے قتال کریں. ولا تعتدوا اور حد سے آگے نہ بڑھو. ان اللہ لا يحب المعتدين. بے شک اللہ تعالیٰ حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. وقت دو ہوں اور ان کو قتل کرو. ایسے سکیف تم ہوں جہاں کہیں تم ان کو پاؤ. وقت دو ہوں ان حیث و رجوع ہوں اور نکالو ان کو جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا. وَالْفِتْنَا تُوَشَدُ مِنَ الْقَتْلِ. اور فتنہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے. ولا تقاتلوا عند المسجد الحرام. اور ان سے قتال نہ کرو مسجد حرام کے پاس. حتیٰ یقاتلوکم فیہ. جب تک کہ وہ تم سے قتال نہ کریں اس میں. فإن قاتلوکم. کہ اگر وہ تم سے لڑائی کریں. فاقتلوہم. سو ان کو قتل کرو. کذلک جزاء الکافرین. یہی سزا ہے کافروں کی. ان آیات کریمہ کے شان نزول اور پس منظر یہ ہے کہ ذی‌قعدہ سن 6 ہجری میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 1400 صحابہ کرام کے ساتھ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کی طرف عمرہ کرنے کے ارادے سے چلے. جب حدیبیہ کے مقام پر پہنچے تو کفار اور مشرکین نے آپ کو اور آپ کے صحابہ کو آگے جانے سے عمرہ کرنے سے روک دیا. وہیں پر سارے حضرات ٹھہر گئے اور پھر وہاں پر ایک معاہدہ طے پایا جس کو صلح حدیبیہ کا معاہدہ کہا جاتا ہے. اس صلح حدیبیہ کے معاہدے کے اندر کئی شرائط تھیں. ان میں سے ایک شرط یہ تھی کہ اس مرتبہ آپ تمام حضرات مدینہ شریف واپس چلے جائیں اور اگلے سال پھر آ کر عمرہ کی قضا کریں اور صرف 3 دن تک مکہ مکرمہ کے اندر رہیں اور پھر واپس چلے جائیں. جب اگلا سال آیا تو ذی‌قعدہ سن 7 ہجری کے اندر عمرہ قضا کرنے کے ارادے سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام مکہ کی جانب چلے. تو صحابہ کرام کے دلوں کے اندر یہ اندیشہ تھا کہ ان مشرکین کا کوئی پتہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ اپنے عہد سے پھر جائیں اور عہد کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ہم سے لڑائی کی پر اتر آئیں. تو اگر لڑائی پر اتر آئے تو ہمارے لیے دو مسائل پیدا ہوں گے. ایک مسئلہ یہ ہے کہ ذی‌قعدہ کا مہینہ ہے اور ذی‌قعدہ کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں 4 مہینوں میں شامل ہے اور حرمت والے مہینوں میں اس وقت تک قتال ابھی تک منع تھا اور لڑائی کرنا جائز نہیں تھا. اور دوسرا یہ کہ حرم شریف کی حدود کے اندر قتال کرنے کی نوبت آ جائے گی اور حرم شریف کی حدود کا احترام یہ ہے کہ وہاں پر لڑائی کرنا اور قتل و قتال کرنا منع ہے. تو یہ وسوسہ ان کے ذہن کے اندر آیا ہے. یہ پس منظر اور یہ شان نزول حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے. جب یہ اندیشہ صحابہ کرام کے دل کے اندر پیدا ہوا تو اللہ تعالیٰ کی دوسری یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو اس مہینے کے اندر دفاعی قتال کرنے کی اجازت دی. یعنی اگر وہ قتال کریں تو جوابی طور پر تم اپنا دفاع کر سکتے ہو, پر اپنا دفاع کرنے کے نتیجے کے اندر اگر تم سے کوئی کافر قتل ہو جاتا ہے تو کوئی ڈر والی بات نہیں, چاہے ذی‌قعدہ کا مہینہ ہو اور چاہے حرم شریف کی حدود کے پاس ہو. لیکن جب تک وہ قتال کرنے کی ابتدا نہ کریں اس وقت تک تم پہل نہ کرو. جب ان کی طرف سے پہل ہو گئے اپنا دفاع کر سکتے ہو. تو اس پس منظر کے اندر ان آیات کریمہ کو سمجھا جائے اور دیکھا جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان لوگوں سے قتال کرو اللہ کے راستے میں جو تم سے قتال کریں. یعنی جو تم سے قتال کرتے ہیں جب اور جہاد کرتے ہیں تو ایسے لوگوں سے تم بھی قتال کرو, لیکن تمہارا قتال کرنا فی سبیل اللہ ہونا چاہیے. تمہارا قتال کرنا کسی عصبیت کی بنیاد پر, کسی اتفاقی جذبے کی بنیاد پر یا زمین کے ٹکڑے کی بنیاد پر نہیں ہونا چاہیے, بلکہ تمہارا قتال فی سبیل اللہ ہونا چاہیے. اللہ کی رضا کی خاطر تم ان کے ساتھ لڑو. آج کل یہ جو جنگیں ہوتی ہیں
تو بسا اوقات اپنے وطن کے دفاع کی خاطر جنگیں ہوتی ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ فی سبیل اللہ یعنی خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کے راستے کے اندر لڑو ان لوگوں سے جو تم سے لڑے. بلا قاتل اور حد سے نہ بڑھو. یعنی بعض اوقات انسان کو جب انتقام کا جوش ہوتا ہے تو وہ حدود پہ قائم نہیں رہتا اور حد سے آگے بڑھ جاتا ہے. تو فرمایا کہ خاص طور پہ اس بات کا خیال رکھو کہ حد سے آگے نہ بڑھو. حد سے آگے بڑھنا کیا کہ مثلاً صرف قتل نہ کرو بلکہ قتل کرنے کے بعد ان کے اعضاء بھی کاٹنے شروع کر دو. ناک کان اور دیگر اعضاء وغیرہ ان کی لاشوں کو مسخ کرنا شروع کر دو جس کو مسلح کہا جاتا ہے. فرمایا کہ یہ حد سے تو جاؤ نہیں. اس طریقے سے کافروں کے جو قتال کرنے والے ہیں ان کے بچوں کو اور ان کو عورتوں کو قتل کرنا اور ان کے ان بوڑھوں کو قتل کرنا ہے جو قتال کے اندر شریک نہیں ہے یا ان کے راہبوں کو قتل کرنا یہ حد سے تجاوز ہے. اسی طریقے سے بغیر کسی مسلحت کے ان کی فصلوں اور ان کے درختوں اور کھیتیوں کو آگ لگا دینا یہ بھی بات ہے حد سے تجاوز ہے. پر میں کہ حد سے تجاوز نہ کرو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا. یہاں سے اندازہ لگائیے کہ اسلام کی اخلاقی تعلیم کتنی بلند ہے کہ دشمن کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے لیکن دشمن کے ساتھ جنگ کے بھی آداب سکھائے جا رہے ہیں اور اس کے بھی اخلاق اور اس کے بھی حدود بتائے جا رہے ہیں کہ کس حد تک انہیں آگے جانا ہے. یہ نہیں ہے کہ انتقام کے جوش کے اندر بالکل ہی بے سر و پا ہو کر تو جس طریقے سے چاہے لڑنا شروع کر دو بلکہ اخلاقیات کو قائم رکھتا ہے. پھر یہ فرمایا کہ وقت لوگ ہیں کس لوگ ہوں جہاں کہیں نہ انہیں پاؤ ان کو قتل کر دو اور ان کو وہاں سے نکالو جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا. یعنی مکہ سے تمہیں انہوں نے نکلنے پر مجبور کر دیا یہاں تو بھی انہیں مکہ پر وہاں سے نکال سکتے ہو. بلکہ اتنا بشر کو دل تک اور فرمایا کہ یہ قتل کرنے کے بارے میں تم زیادہ اندیشہ نہ کرو اس لیے کہ یہ قتل کرنے سے بڑھ کر جانا وہ شرارت زیادہ سنگین جرم ہے. بعض لوگوں کے مزاج کے اندر شرارت ہوتی ہے اور وہ شرارت سے باز نہیں آتے. اس شرارت کے نتیجے کے اندر یہ ہوتا ہے کہ پھر قتل و قتال کی نوبت آ جاتی ہے. تو اصل جو باعث ہے وہ تو شرارت ہے. یعنی ایک آدمی جب دوسرے کو قتل کرتا ہے تو وہ ویسے نہیں قتل کرتا بلکہ اس کے پیچھے دوسرے آدمی کی کوئی شرارت ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ قتل کرتا ہے. اس لیے فرمایا ہے کہ یہ جو فتنہ ہے نا یہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے اور مشرکین کے اندر یہ فتنہ پایا جاتا ہے کیونکہ وہ عید کی خلاف ورزی کرنا اور پھر عمرہ کرنے سے روک دینا اور بیت اللہ شریف کو شرک کا مرکز بنا دینا اور مکہ مکرمہ کے اندر مکہ مکرمہ کے صدیوں کے باسیوں کو نہ رہنے دینا ان کو نکلنے پر مجبور کر دینا یہ شرارتیں ہیں ان کی. اور فرمایا کہ یہ شرارت جو ہے نا یہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے. پھر یہ فرمایا ہے کہ مسجد حرام کے پاس ان کے ساتھ قتال نہ کرو جب تک کہ وہ تم سے قتال نہ کرے. ہاں مسجد حرام کے اندر اور حرم شریف کی حدود کے اندر اگر وہ تم سے قتال کرتے ہیں تو پھر دفاعی طور پر تم بھی قتال کر سکتے ہو. ابتدا نہ کرو قتال کی. پھر یہ فرمایا کہ پھر قتال کر لو تم. ہاں اگر وہ قتال کرے تم سے مسجد حرام کے آس پاس حرم کی حدود کے اندر تو فقط لوگ پھر ان کو قتل کر دو پھر ان کی پرواہ نہ کرو. بظاہر کے جزاء القافلین یہی سزا ہے آپ کو. فرمایا کہ وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم اور قتال کرو اللہ کے راستے میں ان لوگوں سے جو قتال کرتے ہیں تم سے. ولا تعتدوا حد سے آگے نہ بڑھو. ان اللہ لا یحب المعتدین بے شک اللہ تعالیٰ حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرواتا. وقت دور مار سے ان کو قتل کرو کئی تو سکت منہ جہاں کہیں تم ان کو پاؤ. وآخر یور میں کئی اور رجوع عمر کو نکالو وہاں سے جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا. بلفتنا فشد من القتل اور فتنا قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے. بلا تقاتلوا عند المسجد الحرام اور قتال نہ کرو ان سے مسجد حرام کے آس پاس. حتی یقاتلوکم فیہ یہاں تک کہ وہ تمہارے ساتھ اس میں قتال کرنے لگے. فان قاتلوکم پھر اگر وہ تم سے قتال کریں فقتلوہم سو ان کو قتل کر دو. کذلک جزاء الکافرین یہی سزا ہے کافروں کی.